أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم؟ قالوا بلى، شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين، أو تقول إنما أشرك آباؤنا من قبل وكنا ذرية من بعدهم، أفتهلكنا بما فعل المبطلون. وكذلك نفصل الآيات ولعلهم يرجعون. یہ سورہ اعراف سے تین آیتیں تلاوت کی گئی ہیں. آیت نمبر 172 تا 74 جس کا ترجمہ پیش ہے. اور جب نکالا آپ کے رب نے بنی آدم کے پیٹوں سے ان کے اولاد کو، اور اقرار کرایا ان سے ان کی جانوں پر کہ کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں، تو انہوں نے اقرار کیا اور کہا کہ بے شک آپ ہمارے رب ہیں، ہم اقرار کرتے ہیں. کہیں ایسا نہ کہنے لگو قیامت کے دن کہ ہم کو تو اس کی خبر ہی نہیں تھی، یا یوں کہنے لگو کہ شرک کو تو نکالا تھا ہمارے باپ داداؤں نے ہم سے پہلے، اور ہم تو ان کے بعد کے اولاد ہیں. تو کیا آپ ہم کو ہلاک کرتے ہو اس کام پر جو گمراہوں نے کیا تھا؟ اور یوں ہی ہم کھول کھول کر بیان کرتے ہیں آیتیں تاکہ وہ باز آئیں. میثاق خاص کے بعد یہاں سے میثاق عام کا ذکر ہو رہا ہے. تمام عقائد حق اور ادیان سماویہ کا بنیادی پتھر یہ ہے کہ انسان اللہ تبارک تعالیٰ کی ہستی اور اس کے ذات اقدس کا اعتراف کرے. مذہب کے ساری عمارت اسی سنگ بنیاد پر کھڑی ہوتی ہے. جب تک یہ اعتقاد نہ ہو مذہبی میدان میں عقل و فکر کی رہنمائی اور انبیاء و مرسلین کی ہدایت کوئی فائدہ نہیں پہنچا سکتی. اگر پورے غور اور تعمل سے دیکھا جائے تو آسمان مذہب تمام اصول و فروع بالآخر خدا کی ربوبیت عامہ کے اس عقیدے پر ختم ہوتے ہیں، بلکہ اسی کے تہ میں لپٹے ہوئے ہیں. عقل سلیم اور وحی و الہام اسی اجمال کی شرح کرتی ہے. پس ضروری تھا کہ یہ بیج ہدایت کا، جسے کل آسمانی تعلیمات کا مبدا یعنی آغاز اور منتہا یعنی انتہا اور تمام ہدایت ربانیہ کا وجود مجمل کہنا چاہیے، عام فیاضی کے ساتھ نو انسانی کے تمام افراد میں بکھیر دیا جائے تاکہ ہر آدمی عقل و فہم اور وحی و الہام کی آبیاری سے اس بیج کو ایمان کے درخت اور توحید کے درجے تک پہنچا سکے. اگر قدرت کی طرف سے بنو آدم کے دلوں میں ابتدان یعنی شروع میں اگر یہ بیج نہ ڈالا جاتا تو سب سے زیادہ اساسی اور جوہری عقیدے کا حل ہونا ناممکن تھا. اس لیے سب سے پہلے اس کی تعلیم دی گئی اور مختلف دلائل سے اس کو ثابت کیا گیا ہے. ان آیات میں جس عہد کو بیان کیا گیا اس کو عہد الست کہتے ہیں، جو مشہور اور جن کو اسلام کا کچھ مطالعہ ہے وہ اس سے واقف ہیں. عہد الست کا مطلب یہ ہے کہ جب اللہ تبارک تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو پیدا فرمایا، من صلصال من حمئ مسنون، کھنکتے ہوئے گارے کی مٹی سے، تو حدیث شریف میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنا دہنا ہاتھ حضرت آدم علیہ السلام کے پشت کے دانے حصے پر مارا. پھر یہ بھی حدیث میں وضاحت ہے کہ اللہ تعالیٰ کے تو دونوں ہاتھ دائیں ہیں، اور اللہ کا ہاتھ کیسے ہے، اس کی کیا کیفیت ہے، ہم اس کو سمجھ نہیں سکتے. کیونکہ جہاں بھی اللہ تعالیٰ کے لیے اس طرح کی صفات آتی ہیں اس کے بارے میں بس ہم کو یہی کہنا چاہیے کہ ہم نے اس پر ایمان لا لیا، باقی اس کی کیفیت کا ادراک اور احساس اس دنیا میں ہم نہیں کر سکتے. تو اللہ تعالیٰ نے اپنا دست قدرت مارا تو اس سے بہت ساری ذریت چونٹیوں کی طرح حضرت آدم علیہ السلام کے پشت سے نکلی.
پھر اللہ تعالیٰ نے اپنا بایاں ہاتھ حضرت آدم علیہ السلام کی پشت کے بائیں حصے پر مارا تو اس سے بھی بہت ساری ذریت نکلی۔ جب حضرت آدم علیہ السلام دہنی جانب دیکھتے تو ضحیکہ ہنسنے لگتے، اور جب بائیں جانب دیکھتے تو روتے۔ دراصل یہ ہنسنا اور رونا اس وجہ سے تھا کہ اصحاب الیمین یعنی دہنی طرف والے یہ جنتی تھے اور بائیں طرف والے جہنمی، تو ان تمام روحوں کو جو قیامت تک آنے والی تھی حضرت آدم علیہ السلام کی پشت سے نکالا گیا، اور اللہ تعالیٰ نے ان سے پوچھا الست بربکم، کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ تو سب نے اس وقت عالم اروا میں یوں کہا تھا بلا، کیوں نہیں، بے شک ہم آپ ہمارے رب ہیں اور ہم اپنے آپ پر اس بات کی اقرار کرتے ہیں کہ واقعی آپ ہمارے رب ہیں۔ چنانچہ حدیث شریف میں آتا ہے کل مولود یولد علی فطرت الاسلام، ہر پیدا ہونے والا بچہ مذہب اسلام ہی کی فطرت پر پیدا ہوتا ہے، چاہے وہ جس بھی دھرم میں ہو، جس بھی خاندان کے اندر ہو، پیدا تو ہوتا ہے اسلام ہی کی فطرت پر، لیکن اس کے ماں باپ اگر یہودی ہیں تو اس کے نشو نما اور پرورش اسی ماحول میں کر کے اس کو یہودی بنا دیتے ہیں، اگر نصرانی ہیں تو نصرانی بناتے ہیں اور مجوسی ہیں تو مجوسی بناتے ہیں۔ اس کو ایک مثال سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جیسا تم دیکھتے ہو کہ تمہارے جانوروں کا کوئی بچڑا پیدا ہو تو بالکل صحیح و سالم پیدا ہوتا ہے، فہل ترافی من جدعا، کیا کوئی اس میں کان کٹا ہوتا ہے؟ نہیں ہوتا، لیکن بعد میں بتوں کے نام پر چھوڑنے کے لیے اس کا کان کاٹ کر یا اس کے کان کو چھید کر کے وہ نشانی بنا کر چھوڑ دیتے ہیں، حالانکہ شروع میں تو بالکل صحیح و سالم پیدا ہوتا ہے۔ اس سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے سمجھایا کہ ہر پیدا ہونے والا بچہ مذہب اسلام ہی کی فطرت پر پیدا ہوتا ہے، مگر اس کے ماں باپ یہودی اور نصرانی اس کو بنا دیتے ہیں۔ تو گویا میں اور آپ اور قیامت تک آنے والے سارے انسانوں نے عالم ارواح میں اللہ تعالیٰ سے عہد کیا تھا کہ بے شک آپ ہمارے رب ہیں۔ اب اس دنیا میں جو آ کر اس عہد کے اوپر قائم ہے، اس نے اپنے عہد اور میثاق کی تصدیق اور پاسداری کی، اللہ تعالیٰ اس کو کامیاب فرمائیں گے، اور جس نے اللہ تعالیٰ کے ذات یا صفات میں شریک ٹھہرایا تو وہ تباہ و برباد ہو گیا، کیونکہ جو ایگریمنٹ اور عہد، جو وچن اور میثاق اللہ تعالیٰ سے وہاں کیا تھا وہ دنیا میں آ کر بدل گیا۔ جیسے حدیث شریف میں آتا ہے کل قیامت میں اللہ تعالیٰ ایک شخص کو بلائیں گے جس نے شرک کیا ہوگا، اللہ تعالیٰ اس سے فرمائیں گے کہ اے بندے، اگر میں نے ساری زمین اور آسمان، پوری کائنات اور اس کا ذرہ ذرہ تجھ کو دے دیا تو کیا تو اپنی جان بچانے کے لیے، جان چھڑانے کے لیے اس کو فدیے کے طور پر دے دے گا؟ تو وہ کہے گا بے شک میں ضرور دینے کے لیے تیار ہوں، حالانکہ اس کے پاس کہاں زمین آسمان اور کائنات ہوگی۔ اللہ تعالیٰ فرمائیں گے میرے بندے، میں نے تو تجھ سے بہت چھوٹی سی چیز مانگی تھی، اللہ تشرک بی شیئا، کہ تو میرے ساتھ کسی کو شریک نہ کرنا، وہ تو نے نہیں مانا، میرے ساتھ شرک کیا، اور آج کہتا ہے کہ پوری کائنات بھی اگر مجھ کو مل جاوے تو میں اپنے جان چھڑانے کے لیے فدیے کے طور پر دے دوں گا۔ اس سے ہم اندازہ لگائیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں کتنی عظیم دولت ایمان کی شکل میں عطا فرمائی ہے، اب ہمیں اس کی قدر کرنی چاہیے، ورنہ بدعمالی، گناہوں کی نحوست، دہریوں کی صحبت سے ایمان بھی سلب ہو جاتا ہے۔ جیسے آج کل دیکھیے دھڑلے سے ہمارے قوم کی کتنی لڑکیاں دیگر مذاہب والوں کے ساتھ علل اعلان شادی کر رہی ہیں، مندروں کے پھیرے ہو رہے ہیں، کتنے افسوس کی بات ہے۔ حضرت جی فرماتے ہیں کہ کوئی آدمی اگر بت خانے کے اندر ہی پیدا ہوا، یعنی شرک کے ماحول میں، اسی ماحول کے اندر اس کی پرورش ہوئی اور اس کے بعد وہ جہنم میں پہنچا تو اتنا غم نہیں ہے، غم تو اس بات کا کہ اگر کوئی مسلم خاندان کے اندر پیدا ہو، مسلم ماحول میں نشو نما پائے اور اس کے بعد پھر وہ خدا نخواستہ اپنے بدعمالی سے مشرک بن کر جہنم کے ایندھن بنے تو اس پہ کتنا افسوس ہوگا۔ تو اللہ تعالیٰ نے ہم کو ایمان عطا فرمایا، اس کی قدر کرنی چاہیے۔ ہم نے بھی عالم ارواح میں اللہ تعالیٰ سے عہد لیا تھا اور کہا تھا بلا، بلا کا ترجمہ ہاں ہاں، کہ بے شک آپ ہمارے رب ہیں اور ہم اقرار کرتے ہیں۔ اللہ فرماتے ہیں کہ قیامت میں تم ایسا نہ کہنے لگو کہ ہم تو اس کو خبر ہی نہیں تھی، ہمیں کیا پتا کہ توحید اور شرک کیا ہوتی ہے۔ اللہ فرماتے ہیں نہیں، عالم عہد میں، عالم ارواح میں تم نے اس کا عہد لیا تھا۔ یا یوں کہنے لگو ان مشرق آبا انا من قبل، ہمارے باپ دادا نے شرک کیا تھا اور ہم تو اس کے بعد کے پیداوار ہیں، پھر ہمارا کیا قصور؟ تو اس کا قصور یہ ہے کہ جو شخص اپنے باپ دادا کے فعل پر راضی ہوگا وہ بھی اسی میں شمار ہوگا۔ جیسے
اس کو یوں مثال سے سمجھو، بعض مرتبہ ذہن میں خیال آ سکتا ہے کہ زندگی کتنی ہوتی ہے، عمر 50-60 سال کی، پھر اگر کوئی شرک کی حالت میں مر جاوے تو اس کو سزا 50-60 سال ہی ہونی چاہیے تھی، لیکن ہمیشہ ہمیشہ کا جہنمی کیوں؟ اور اگر کسی نے ایمان کے ساتھ زندگی گزاری، 50-60 سال ہی تقویٰ اعمال وغیرہ کرتا رہا اور اس کے بعد مر گیا، تو 50-60 سال ہی اس کو جنت ہونی چاہیے، ہمیشہ کی جنت کیسے؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ اس سے آپ پوچھو کہ اگر تجھ کو 1 کروڑ سال کی بھی زندگی ملے تو مشرک تو یہی کہے گا کہ میں اپنے مذہب کے اوپر خوش ہوں اور اسی کے اوپر جمع رہوں گا، اور ایمان والے سے پوچھو تو وہ کہے گا کہ مجھے 1 کروڑ سال بھی اگر مل جاویں تب بھی میں ایمان اور اعمال صالحہ کے ساتھ جینا چاہتا ہوں، اسی پر میری خوشی ہے اور میں اللہ تعالیٰ سے اس عمل کے اوپر راضی ہوں، اس لیے اس کو جنت اور جہنم کا فیصلہ کیا گیا۔ تو یہاں پر اللہ فرماتے ہیں کہیں تم یہ نہ کہنے لگو کہ شرک تو ہمارے باپ داداؤں نے کیا تھا اور سزا ہم کو دی جا رہی ہے، تو اس میں ہمارا کیا قصور؟ تو قصور یہ ہے کہ تم ان کے فعل کے اوپر راضی ہو اور تم نے اس کو اپنے لیے پسند کیا۔ افتہلکنا بما فعل المبطلون، کیا آپ ہم کو ہلاک کرتے اس کام پر جو گمراہوں نے کیا تھا کہ ان کے گمراہی کام کو نقصان اٹھایا پڑا اٹھانا پڑے؟ آگے فرمایا ہم اسی طرح آیاتوں کو کھول کھول کر بیان کرتے ہیں لعلہم یرجعون، تاکہ وہ شرک سے باز آ جائیں۔ اللہ تعالیٰ جس کو ہدایت عطا فرمائے یقیناً وہ راہ راست پر آئے گا، اور جو اپنے بدعمالی کی وجہ سے راہ راست کو چھوڑ دے اس کے گمراہی میں کوئی شک نہیں۔ چنانچہ ایک صاحب نے ایمان لایا، شاید مسلمانوں نے اتنا قرآن کی تفسیر نہیں پڑھی ہوگی، وہ ہمیشہ رابطے میں رہتے ہیں، کہنے لگے مولانا پوری تفسیر کے ساتھ میں نے پورا قرآن 565 مرتبہ ابھی تک پڑھا ہے۔ کتنے مرتبہ؟ 565 مرتبہ قرآن کا تلاوت۔ اور ایسے عجیب و غریب سوالات کرتے ہیں کہ اس کے لیے ہم کو اسٹڈی کر کے مطالعہ کر کے اس کا جواب دینا پڑتا ہے۔ تو جن کے نزدیک ایمان کی اہمیت ہے وہ اس کے لیے اتنی قربانیاں دے رہے ہیں، اور ہمارا معاملہ باپ دادا کی طرف سے ہمیں اسلام مل گیا ہے، مفتی کی دولت ہونے سے نہ نماز کی توفیق ہوتی ہے نہ قرآن کو پڑھنے اور سمجھنے کی۔ ہم نے قرآن کے بارے میں یہ سمجھا ہے کہ یہ سال ثواب کی کتاب ہے، یعنی باپ یا دادا مر گیا تو اس کے لیے سال ثواب کرے، حالانکہ قرآن کی ایک آیت زندگی میں انقلاب پیدا کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے نازل فرمائی۔ آئیے ہم دعا کریں کہ جو عہد ہم نے عالم ارواح میں اللہ تعالیٰ سے کیا تھا، آخر سانس تک اس پر اللہ ہمیں جمنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جمنے کی شکل یہی ہے کہ ہم تقویٰ و طہارت کی زندگی گزاریں، اعمال صالحہ کو اور صحبت صلحاء کو اختیار کریں۔ جس ماحول میں آدمی زندگی گزارے گا اسی حالت میں اس کی موت آئے گی۔ سبحان اللہ وبحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، ونشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک۔